La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hazrat Abu Malik Ash'ari رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ کے کچھ بندے وہ ہیں جو نہ تو انبیاء میں سے ہیں اور نہ شہداء میں سے ہیں، مگر یہ وہ لوگ ہیں کہ ان پر انبیاء اور شہداء یہ سب ان کے مرتبے اور اللہ کے قرب کی وجہ سے رشک کرتے ہوں گے۔ عرض کیا گیا کہ یا رسول اللہ، یہ کون لوگ ہوں گے؟ آپ نے ارشاد فرمایا، یہ لوگ مختلف علاقوں میں رہنے والے ہوں گے، ان کے درمیان قریب کی رشتہ داری نہیں ہوگی، صرف اللہ کی رضا کے لیے باہمی محبت کی ہوگی اور دل میں ان کے لیے میل کچل نہ رکھا ہوگا۔ اللہ تعالی ان کے لیے قیامت کے دن نور کے منبر رحمان کے سامنے بچھائیں گے اور یہ لوگ ان پر تشریف فرما ہوں گے۔ لوگ گھبراہٹ میں ہوں گے مگر یہ نہیں گھبرائیں گے۔ اس روایت کو امام احمد نے مسند امام احمد میں، امام بیہقی نے شعب الایمان میں، امام طبرانی نے الکبیر میں، اسی طرح اس کو عبد الرزاق نے مصنف عبد الرزاق میں، اور امام احمد اور امام طبرانی کہتے ہیں کہ اس حدیث کے رجال درجہ ثقہ پر ہیں۔ اسی طرح اس حدیث کو مجمع الزوائد میں امام حسمی بھی لے کر آتے ہیں، امام بغوی نے اس کو شرح السنہ میں کتاب البر والصلہ میں، اور ابن ابی دنیا نے کتاب الاحوال میں، اور اسی طرح اس کو ابن جریر نے، ابن ابی حاتم نے، ابن مردویہ نے، ان لوگوں نے بھی روایت کیا ہے، اور انہی کے حوالے سے اس کو در المنثور میں امام سیوطی نے جمع کیا ہے۔ اسی طرح اس حدیث کو الترغیب و الترہیب میں روایت کیا گیا ہے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں۔